مختصر کیا اشعار بنائی میں یہ تھی تو شاید میں کون شاعری کتاب آسی تم بغرائق وائم کریوں بس یم بوجھو تو انشاءاللہ ام پت کرب حدیث مبارک آق عرض تیز گسو رکھ سر باگی نبیوک لال زارا خان سان باگی نبیوک لال زارا خان سان میٹھ لولوک استعارا خان سان باگی نبیوک لال زارا خان صوب میٹھ لولوک استعارا خان صوب تس وظیفہ ناد خانی رات دو تس وظیفہ ناد خانی رات دو عاشقن منز ماہ پارا خان صوب تس وظیفہ ناد خانی رات دو عاشقن منز ماہ پارا خان صوب باگی نبیوک لال زارا خان صوب میٹھ لولوک استعارا خان صوب پاک سیرت خوبصورت خوش یون پاک سیرت خوبصورت خوش یون چھوئی زلالن آبشارا خان صوب شی زلالن آبشارا خان صوب باگی نبیوک سری باگی نبیوک لال زارا باگی نبیوک لال زارا میٹھ لولوک استعارا خان صوب سوئی نقیب عشق سرکار جہاں سوئی نقیب عشق سرکار جہاں لول باغک نو بہارا خان صوب لول باغک نو بہارا خان صوب حضرت جامی و رومی سند ملنگ حضرت جامی و رومی سند ملنگ نعت خانن تاج دارا خان صوب نعت خانن تاج دارا خان صوب باگی نبیوک لال زارا خان صوب میٹھ لولوک استعارا خان صوب حضرت حسان سند اکبر توا حضرت حسان چھو تے پئی یم حضورن برکن کھڑا ہے اس گسن عرض اس کرن یلی باس تو انجس مجلس میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کافر کریا تو انجس شان اقدس اس میں بے ادبی اور ممبر کے سامنے کھڑے ہوتے تھے حضور اس ممبر پاک اس پر اجازت دیون یم اس کافرن جواب دیو اللہ اکبر کبیرہ تو میں نے عرض کیا ہے حضرت حسان سند اکبر توا ابن سلمہ سند اشارہ خان سند کعب ابن سلمہ شو زہر ابن ابی سلمہ یسنہن اولاد اس ابن زہر ابن ابی سلمہ کمچے پن دوری تم صحابی دنیا مز گزرے میں یہ موزن نات خانی مز اخ اعلی مقام حسن جکر زمنان کر بھی کات اک عرض تاکہ توی میلے بالکل ہی دے جلدی یہ سمجھے زہر ابن ابی سلمہ اس زنی چی شباش کر دیجی اجس اس ناو کعب ابن زہر بیس اس ناو بجیر ابن زہر یمو بارنیو کر پان میں مشور حضورن ہن تذکر چرچی الگو یمو لکٹ ایک سوز پانن بوڑ بوئی دمنا چگاس چا سمخ تمیس نبی صحبس پت کر چا معلوم تیمن متعلق میوینزی تیم کیا منن تیمن حال وغیرہ کیا بجیر بن زہر یلگو یمو یل حضورن ہن زیارت کریوت اکی نظر تروگ یم گئی فدا یمو پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد تو شا میکن زمینٹ بوجھو برائے کرن یلی مو کلمہ پڑ کعب ابن زہر رود گری ایم چو بوئیس منو میں انجی خبر حضورن صاحب نو توڑ خبر ہے کہ سبو تا پیری فدا ایم اس کا شرارت ایم اس کو ناغوار ایم اس خود گسے ایم تل کاغذ کلم جو بھی دستیاب تھا ایم لیک اسلام اس خلاف قرآن اس خلاف تو نبی رحمت اس خلاف اشعار حضورن خلاف حجو کر حجو گوئی کرن آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نبی تاجدار علیہ السلام یہ اشعار بوز حضورو کو اعلان یہ تن تو اسو لبیون تو اتھی کری ہون قتل یستیم اس قتل کری سوین قصاص اس من قتل کرنے کی دمو ہو حدر اس کا خون بقیمت کوئی قصاص کا دعویٰ نہیں کر سکتا صحابہ کرام کے تیار اس کر ہونی قتل ڈھونڈنے لگ گئے ایم زون آفیت ایتمز ایم تول ایم شہر من شہر مدینہ سے نکل
کہ یہ چل ملکی شان وار بوجھو کوت سو ملکی شام یہ لیے گو کہتے ہیں اور تی وہ سے مس اطلاع کی یہ لیے نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام علی صحابی یوڑ واتن اگر تم یہ تے لبنے تم کہنی یہ کی قتل بہرحال عافیت اس میں جانی بوئی گوس توڑ سمکن امس اس پتا وغیرہ سو کہتے ہیں اسی اور اطلاع دے دی دمس اگے صورت چھ اگر سے یت حالت اس من سے نبی رحمت اس نش ایک معافی مانگ نبی شی رحمت للعالمین توجہ سان بوجھو ملک شام سے چلے چادر اوڑنی چادر ترون کل پیٹ دوہلن سفر کا کی کرن رات کے دیو سفر واتان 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 واریا دوہن سفر کریت ہوتی مدینے پاک اس میں دوہلی شن سفر کرن کیا ہے جی ایم شنا معلوم حضور سے اعلان کو مجھے تل نبی رتی کرن قتل تو یہ اس ڈر سے اپنے سر سے چادر نہیں اتار رہے ہیں اور کہتے ہیں مدینے میں جب پہنچے مدینے پاک اس میں یلسائی پاس اخرن مسجد نبوی آواز ترو خلاف عادت حضور چھ اکثر و بیشتر سیری پان ازن مسجد نبوی اس میں ام دو چھ نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام برہی پان سے امشنا صادر پہ کی کوئی نہیں جانتا کہ یہ شخص کون ہے یا پانے وہ در خدمت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درس اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں ونیو یوسف کاف ابن زہر ابن ابی سلمہ شو اگر سکونیز بارگاس منز ای معافی منگا منگا تمس گس پنی غلطی پہ ندامت اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا ونیو تم یہ یسان زانون چھو حضور کیا ونن اگر نرمی اس بتا صادر کٹے بون کوسی بسل پتو واپس لیکن اگر کچھ اچھا لگا تو پھر عرض کرتا ہوں کہتے ہیں میں کو عرض اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر کعب ابن زہر ابن ابی سلمہ تونس بارگاس مز آ معذرت سان معافی منگا منگا زار پار کرن کرن اللہ اکبر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا ونیو نبی رحمت کرس تبسم بس بفرماو صادر وال کل پڑ بون نبی اندسی معافی اللہ اللہ جس کے لیے اللہ کے نبی نے یہ حکم دیا تھا جہاں پایا جائے وہی اس کی گردن اڑا دی جائے لیکن اللہ اکبر کبیرہ ناتیہ کلام علم در خدمت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبیت ان رسول اللہ او عدنی والعفو عند رسول اللہ معمول درس نیوز اطلاع نبی سبن جتھمز میں متعلق وارننگ دیت یتن لبیون تے تھی کہ ان قتل والعفو عند رسول اللہ معمول مگر یہ چمپائے اگر نبیس معافی منگو نبی سب چھو معافی دے اللہ اللہ کے نبی نے معاف کیا اپنی چادر پانی صادری مبارک کجت یتراوک زہر ابن ابی سلمہ حس پیٹ کی انعام میں تحفے میں دیا دراصل زہر ابن ابی سلمہ حس کے بلکہ نبی سمندس پندس ناس بے ونیو کیمس اور ایک بات سنیں اور انشاءاللہ اسی کے ساتھ رخصت ہو جاتے ہیں تو یہ شنا سہنی معلوم حسان بن ثابت چو سہنی کو بڑھ نات خان شاعر و رسول چو تاریخ اسلام اس میں لقب نبی سن دربیری شاعری مگر تو یہ شو آپ پائی یہ لی حضرت عائشہ صدیقہ ونیو سری رضی اللہ تعالی یہ تیمن پر تحمد آئی لگاؤں یہ منافقین اور یہ پروپاگنڈا کر کہ مسلمان تی آئی یمن منافقن ہنجس نرگس مر آت نرگس مر پھشو سیدنا حسان ابن ثابت رضی اللہ تو شم یکن سیری اب جب قرآن کریم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات کا اعلان کیا تو کہ انک سیم سیری لکھ رنجت یمو تحمت لگو اور تحمت کی سزا حد قذب شیط شیط در شیط شیط کول شمن لگاوئن حضرت حسان کو لایا گیا اکیس آئیو سزا دینے بیس آئیو سزا دینے بیس آئیو سزا دینے ویل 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 حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبس سوئی جرم یک پر ہمن شیط کوڑ سوئی سائے غلطی یس ہمو باقی اکرم سزا مل گئی حضرت حسان جب قریب آئے حضرت عائشہ صدیقہ عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیاء لوکو پہنچس حسان ابن ثابتس پنی طرفو یسے میں پر تحمت لگو ایمی تحمتو بنا معاف کرن عائشہ صدیقہ کیا جی دون یشنا سوئی یہ منفع ان ابی و والدتی و ارزی لِعِرْزِ مُحَمَّدٍ مِّنْكُمْ وِقَا
دکھاؤں اگر میون عزت مینس مل سند ماجہ ہند عزت یہ سوری عزت لگن رد نبی تاجدار سندس عزت دون ام نعت خان یوتا رت کلام لوکھمت لہذا نمس حد قصبس مز سزا یہ کمس نبی سندس نعت خانس یمن نعت خان ہند تاجدار اس یمن نعت خان مز موجودہ دورک نعت خان تہند تاجدار مولانا مشتاق احمد خان صاحب رحمت اللہ تعالی حضرت جامی اور رومی سند ملنگ زبیر صبن وون دوک یاز تحریری طور تک اس کی آسن چونکہ میں اس نے انمت لکھت کی لیکن اللہ کا فضل ہوا خان صاحب اس نام مبارک یوت پٹکن بوبیوٹس بنکن اور میں نے یہ اشعار فی البدی اللہ کے فضل و کرم سے یہیں پہ تحریر کیا اوئی چھ موبائل اس مس نہ چھ موبائل مس پڑھن بے ادبی گسن حضرت جامی اور رومی سند ملنگ نعت خانن تاجدارا خان صاحب باغ نبی لال زارا خان صاحب میٹھ لولک استعارا خان صاحب اب یہاں پہ سنیں اشہ سینی رہبری سہرنیا انشاءاللہ دیکھیے میں نے رب سے سوال کیا ون میں ذاتس رہبری کر تم ونو ون میں ذاتس رہبری کر تم ونم ون میں ذاتس رہبری کر تم ونم لول والن اخ اشارہ خان صاحب لول والن اخ اشارہ خان صاحب واقف اسرار حق اسرار دین واقف اسرار حق اسرار دین بو بکر سن اخ مہارا خان صاحب بو بکر سن اخ مہارا خان صاحب باغ نبی لال زارا خان صاحب میٹھ لولک استعارا خان صاحب تس وظیفہ نعت خانی رات دو عاشقن منز ماہ پارا خان صاحب اللہ تعالیٰ کرن تہین درجات بلند تہیں دل سان وش ونج عقیدتک ادبک احترامک لولک محبتک خراج عقیدت ادارے تحقیقات کے طرف چونکہ زن اشعار لکھ علماء آسن بوزوین باقی حضرات ٹائم ملو تھوڑا لیٹ پہ دیر آیت درست آیت کہاں حرج چن مگر ضمن پیوم یا یہ حدیث مبارک آپ یاد یہ کر عرض اور انشاءاللہ اس کے بعد پھر رخصت ہو جاتا ہوں مین تہ چاہت کہ علماء تم بوز باقی صاحب تم بوز یہ اس وجہ سے ہے مجھے حدیث مبارک اخ پورمت نبی سند صحابہ کرام مجھ اخ صحابی خوش لہن امس اس آواز بڑ مدر خان صاحب سیمہ سری سن آواز کجا خان صاحب گرز کجا خان صاحب ترنم کجا خان صاحب لہجے کجا خان صاحب روب دب دب جلال اور سو پر قیب سو پر مست آواز اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ بے برجست دوں سے جواب دوں میں چھوئی یاد منوار اس ایک دو جل سے خان صاحب اس کو کنتا صاحب سواد انہیں حضرت نیون جبریل امین سنیس گھڑیس کیا ہوئی ایسے بوز میں دونیس میون ہاں جبریل امین سنیس شنا ایڈاسن ایمی گرزی تھی نا آسن تا نمازن سی تعلق عبادتن سی تعلق یہ تو ایک پانن کی یسن اہلی مز گانڈ تراؤن مر امیز دزگیر سے ینا آئیت ادرس خان صاحب جبریل امین سنیس گوڑیس کیا ناب دونیس تا ٹاکیا تشیت امیز سوئے اللہ اکبر کبیرہ اس سے برجستہ جواب دینے والا اس کیسے رب العالمین آسن عنایت کرمس اللہ اکبر کبیرہ تو اس زمن میں مختصر طور کر با آخات عرض کعب ابن یازی صحابی آخچو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم چھو بڑے کعب ابن مالک ہم چھو بڑے رز آواز ایم لوگ ایک دو قرآن پڑھو قرآن اس مز گو مست مہاو ایت کر یہ لوگ لڑی گئی کھڑا دشنی سائیڈ حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وہو لا یشعر اسے یہ خبر نہیں ہے کہ میرے بازو میں اللہ کے نبی کھڑے ہیں وذہب یتلو اور وہ تلاوت کرتے گئے کرتے گئے کرتے گئے کرتے گئے یلی سور مکلو تلاوت کرت قرآنک اوراق کرن بان بجز جتن فاش ایتے نظر اور چائمی حضرت رسول اکرم بجو بجو توجہ سا ایسی کیش لگن پنن علمان بروکن کات کریں کھوڑ ایسی براست میں یہ چیزیں ملی ہیں
خان سبز برو کن کجی ها کا کلام کرد مگر اللہ کی قسم ایسے کر گئے میں اس ایک دو جلس خان سبن علم اشار کر بکت ہے کا کات کرد لیکن اللہ پاک کی قسم اس لمحے کو زندگی بھر کبھی نہیں بھول سکتا علم خان سبن کلس پر اتھے دوں گبرا وقت سپا اللہ اللہ سنے یلی ایم صحاب سبن قرآن مکلو پڑی لڑکس عرض کرن آقا میں دیسے ہوں تھوڑا اشار کی میں آ گیا ہوں حضور فرموس سوسو قرآن پرن بھی کیا اشار دیمائے آقا اگر تو اشار دیسا ہوں باز پڑھا تیل بے ہن رید پر کیا پڑھا قرآن کے مسلم خاطر اللہ کے لئے تلاوت کی جاتی ہے لیکن صحابی عرض کرتا ہے آقا اگر آپ نے اشارہ دیا ہوتا تو آپ کے خاطر اور بھی اچھی آواز سے قرآن کی تلاوت کرتا اللہ اکبر کبیرہ سیدی اعلی حضرت سمنی الحدیث بیان کو تلکن لیکن دور اگر کا تلاوت کری نعوذ باللہ من ذالک ریا کری ونیو سری کم خطر خان سب اس اوے ونن خندری ونن ایک دو جلسس من دو نات کنی واحد سے عبادت چاہے تو ایازے کنٹی رنگ کرتو محبت سان محبت ورائی دخاوا خطر یازے آتموز ایستن خبر کتا ہے تی نات کنی شن زائی گسا آلہ حضرت نے اس حدیث کے تناظر میں لکھا ہے فرموک ایمیلی عرض کرو اور حضور علیہ السلام و سلام کو عرض دنس باز پڑھا تیل بہترین اندازس من آلہ حضرت سان کو مسلاکز دوبن اگر نات کھانی کرو نبی خوش کرنے خود کیا کرو اگر تلاوت کرو نبی خوش کرنے خود تو اس میں فائدہ یہ ملے گا یہ چون ریا کری ون مجھے کہ بلکہ اللہ تعالیٰ تھائی آتمز دوگن سا اللہ اکبر کبیرہ اللہ تعالیٰ دین اس روز قیامت روز محشر انسات عشوتو عشتولین اچ زمر اسمز یمنی نات خانہ ہنجے سائے سل یمنی نات خانہ ہندس لولس محبت اسل تو بیشم بیا گزارش یزن یمو یہ ٹرسٹ شا الحمدللہ یہ قائم کرمت ادارے تحقیقات اس بار بار خان صاحب سویت سی اور زبیں رنگ تھی باقی اقدامات رنگ تھی اش محترم زبیر صاحب الحمدللہ یہ تھن یقین یازی دیوان ادارے تحقیقات اسلامی اسلام آباد کی طرف یم ساتھ یمن ادارے خدمات ضرورت آئسن انشاءاللہ المستعان وچ وین جی تہ دل سان یم کرن فقط اخ آلو انشاءاللہ ادارے تحقیقات اسلامی ہے شان بشان تھے کسی فکر علی دیمن سی اللہ تعالیٰ تھے یمن سلامت اور خان سب ان درجات کے رن بلند وآخر دعوانا الحمد